ہوتا ہے، صدیوں سے عطر گلاب کے ذریعے خوبصورتی حاصل کی جاتی ہے۔ پہلے ادوار میں یہ مصنوعی بیوٹی پروڈکٹس تو نہیں ہوتی تھی، اسی لیے قدرتی چیزوں کے ذریعے رنگت کوری کی جاتی تھی۔ روپ نکھارا جاتا تھا۔ ایک چمچ عرقِ گلاب آپ کی صحت اور سکن دونوں کے لیے کتنا فائدہ مند ہے وہ آپ آج کی اس کارآمد ویڈیو میں جان لیجیے۔ اس سے پہلے کہ میں آپ کو آج کی اس ویڈیو کے بارے میں ڈیٹیل سے بتاؤں، آپ پلیز میرا چینل سبسکرائب کر لیں، نیچے لگے ریڈ سبسکرائب بٹن کو دبا دیں اور اس کے ساتھ لگے بیل آئیکن کو لازمی پریس کریں تاکہ آپ کو میری ڈیلی نیو ویڈیوز سب سے پہلے مل سکے۔ اور ہماری آج کی ویڈیو کے انگریڈینٹس ہیں عرقِ گلاب ایک چمچ اور روئی تھوڑی سی۔ طریقہ استعمال نہایت آسان ہے۔ روزانہ روئی کے ایک ٹکڑے پر تھوڑا سا خالص عرقِ گلاب ڈال کر چہرے اور گردن پر اچھی طرح ملیں۔ آپ دیکھیں گے کہ روئی کا ٹکڑا کالا ہو گیا ہے اور آپ کی سکن سفید ہو گئی ہے۔ عرقِ گلاب ایک بہترین اینٹی سیپٹک ہے۔ اس سے چہرہ صاف ہوتا ہے، جلد میں موجود تمام میل کچیل اور گرد و غبار کا صفایا ہوتا ہے۔ یہ چہرے کو نرم و ملائم بناتا ہے اور ایک خاص چمک عطا کرتا ہے۔ چہرے کی سکن کو کلین کرنے کے لیے یہ بہترین کلینزر ہے اور بڑی بڑی کمپنیز کے کلینزرز کو مار دیتا ہے۔ سو گائز، اگر آپ کو میری یہ آج کی یوزفل اور کارآمد ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لائک ضرور کیجیے گا، اپنے تمام فرینڈز اور ریلیٹیوز اور جاننے والوں کے ساتھ شیئر بھی کیجیے گا۔ میرا چینل سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے، ایک لائک تو بنتا ہے نا، اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے، تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجئے۔ اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ